وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يخبر تعالى ما أنعم به على عبده ورسوله داود عليه الصلاة والسلام مما آتاه من الفضل المبين وجمع له بين النبوة والملك المتمكن والجنود ذوي العدد والعدد وما أعطاه ومنعه من الصوت العظيم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ ان آیات میں اللہ پاک خبر دے رہے ہیں جو اللہ نے انعام فرمائے اپنے بندے پہ، اپنے پیغمبر، اپنے نبی حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پہ. مما آتاہ من الفضل المبین، اللہ پاک نے ان پہ جو فضل فرمایا واضح ظاہر. وجمع له بین النبوۃ والملک المتمکن، اور اللہ کے انعامات سے یہ انعام تھا کہ اللہ نے آپ کو نبوت بھی دی اور ملک بھی دیا، بادشاہت بھی دی، کہ آپ نبی بھی تھے اور آپ ملک بھی تھے. والجنود ذوی العدد والعدد، اور اللہ نے آپ کو بہت بڑا لشکر دیا، یہ لشکر بھی بڑا اور لشکر کا ساز و سامان بھی بڑا. عدد اور عدد، عدد کہتے ہیں یعنی تعداد کے اعتبار سے، اور عدہ کہتے ہیں اسباب کے اعتبار سے، کہ اللہ نے ان کو دونوں نعمتیں عطا فرمائی. وما اعطاه ومنعه من الصوت العظیم، اور اللہ پاک نے اپنی نعمتوں میں سے آپ کو بڑا بہتر آواز، بہت بڑی آواز، اور آواز میں درد اور سوز جو ہے وہ عطا فرمایا. الذي كان اذا سبح به تسبح معه الجبال الراسيات الصم الشامخات وتقف له الطيور الصارحات والغاديات والرائحات. اللہ نے آپ کو ایسی آواز عطا فرمائی کہ جب آپ تسبیح فرماتے تو پہاڑ جو ہیں، بڑے بڑے سخت پہاڑ، بہت اونچے پہاڑ، وہ بھی آپ کے ساتھ سب تسبیح میں شریک ہو جاتے. وتقف له الطیور، اور وہ پرندے چرنے والے، اڑنے والے، جو صبح کو جاتے شام کو لوٹنے والے، وہ بھی کھڑے ہو جاتے. تو اللہ نے آپ کو اب ایسی آواز بھی عطا فرمائی، معجزات بھی عطا فرمائے، یعنی اللہ نے آواز میں بھی، آپ کے جسم میں بھی، علم میں بھی، ملک میں بھی، ہر لحاظ سے اپنی نعمتوں سے حضرت داؤد علیہ السلام کو نوازا. وَتُجَاوِبُهُ بِأَنْوَاءِ اللُّغَاتِ، اور حضرت داؤد علیہ السلام کے معجزات میں سے یہ، جب آپ تسبیح کہتے تھے تو ہر پرندہ، مختلف پرندے ہیں، ان کی مختلف انواع ہے، ہر پرندہ اپنی اپنی زبان میں جواب دے رہا ہے. وفی الصحیح ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع صوت ابی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ یقرأ من اللیل فوقف فاستمع لقراءته ثم قال
صلى الله عليه وسلم لقد أوتي هذا مزمارا من مزامير آل داود. صحیح حدیث مبارک میں ہے کہ میرے آقا نے رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی موسیٰ اشعری کا قرآن سنا. آپ رات کو پڑھ رہے تھے, حضور گزرے تو کھڑے ہو گئے. آپ نے جب آپ کی آواز سنی فرمایا اچھا ماشاء اللہ, اللہ نے اس کو بھی داؤد علیہ السلام کی آواز عطا فرمائی. اور ایک روایت میں دوسری جگہ بھی آتا ہے کہ یہاں تو حضور پاک نے ہے نا کہ فرمایا, اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے آپ کو بھی فرمایا, ابھی موسیٰ اشعری کو بھی فرمایا, لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد, کہ آپ کو اللہ نے وہ صوت, اور وہ صوت میں جو ایک گداز ہے ایک اثر ہے وہ اللہ نے عطا فرمایا جیسے داؤد علیہ السلام کو عطا فرمایا. تو میں نے رات تمہاری تلاوت, تو حضرت ابی موسیٰ اشعری نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کاش مجھے پتا ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں, مجھے تو پتا نہیں تھا نا کہ آپ سن رہے ہیں, میں تو ویسے پڑھ رہا تھا اپنی عام عادت کے مطابق, اگر مجھے پتا ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں تو حبرتہ تحبیرن, پھر میں اس کو اور بنا بنا کے پڑھتا. تو یہ اللہ کی آواز دینا جو ہے یہ بھی اللہ کی نعمت میں سن, لیکن کہ بعض آوازیں اتنی مکروہ ہوتی ہیں کہ بندہ سنتے ہوئے بیزار ہو جاتا ہے, لیکن بعض آوازوں میں اللہ نے ایسی کشش رکھی ہے ایسی جاذبیت رکھی ہے کہ جو بندے کے دل میں اثر کرتی ہے. اسی طرح یعنی بہت سارے لوگ بیان کرتے ہیں, ہم نے تو زیارت کی ہے لیکن بڑھاپے میں زیارت کی, حضرت علامہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کا بڑھاپا تھا اور پھر فالج گر چکا تھا, اس لیے ہم نے تو ان کی وہ جوانی یا وہ جولانیاں نہیں دیکھی, لیکن لوگ یعنی بتلاتے ہیں کہ اگر حضرت کا کہیں خطاب ہوتا تھا تو ساری رات مجمع جو ہے ویسے ہو جاتا تھا جیسے کسی نے جادو کر دیا ہو, مجال ہے کہ کوئی بندہ ہل سکے, مجال ہے کوئی بندہ اٹھ سکے. تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمتیں ہوتی ہیں کہ اللہ آواز کی نعمت دے. اچھا بعض اوقات آواز ہوتی ہے لیکن انداز بیان نہیں ہوتا, بعض اوقات انداز بیان بھی ہے آواز ہے علم نہیں ہوتا. علم ہوگا تو بیان کرے گا, جب جانتے ہی کچھ نہیں تو بیان کیا کرے گا. تو یہ ساری نعمتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہیں عطا فرمائے. لیکن سب سے بڑی خوش قسمتی ان لوگوں کی ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی نعمت کو اللہ کی فرما برداری میں لگا دے. اللہ نے آواز دی اب وہ گانا شروع کر دے تو الٹا نعوذ باللہ لعنتوں کا مستحق ہو گیا, جتنے لوگ گمراہ ہوں گے ان کی گمراہی کا بھی اس پر باج ڈالا جائے گا. لیکن اگر اس آواز سے وہ تلاوت کرتا ہے اور قرآن پڑھتا ہے اور لوگوں کے دل میں اللہ کا قرآن جو ہے وہ اثر کرتا ہے تو کتنے لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو طاقت دی ہے قوت دی ہے تو دین کے لیے لگا رہا ہے. ایک آدمی کو اللہ نے قوت دی ہے طاقت دی ہے وہ شیطانی کی طرف لگا رہا ہے. تو اصل بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو اللہ تعالی کی فرما برداری میں خرچ کیا جائے. آپ دیکھا کریں کہ اللہ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں, ہمارے سامنے کتنے اندھے ہیں جو ٹھوکریں کھا رہے ہیں, بےچارے لکڑی پکڑتے ہیں کبھی ستون لگ جاتا ہے کبھی پاؤں میں ٹھوکر لگ جاتی ہے, کبھی گر جاتے ہیں کبھی گڑے میں گر جاتے ہیں, کسی نے ہاتھ پکڑ دیا ٹھیک ہے نہیں پکڑا خود بےچارے ٹھک ٹھک کر کے جا رہے ہیں. تو تم اللہ کا شکر کرو کہ اللہ نے دیکھو مجھے آنکھیں نہیں ہیں, لیکن یہ میری آنکھیں کہاں لگ رہی ہیں, میری آنکھیں قرآن پہ ہیں, میری آنکھیں کعبے پہ ہیں, یا میری آنکھیں لوگوں کی عورتوں کے چہرے پہ ہیں. تو اللہ کی نعمتوں کو خرچ کرتے ہوئے غور کیا کرو کہ میں یہ نعمت خرچ کہاں کر رہا ہوں. اللہ نے مجھے سننے کے لیے کان دیے ہیں, اب اچھے لوگ ہیں بہرا ہوتا ہے اس بیچارے کو کوئی پتہ نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں, اس کو کوئی پتہ نہیں کہ کوئی بلا رہا ہے. اللہ نے آپ کو کان دیے ہیں تو کانوں سے آپ گانے سنتے ہیں, آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے رات کو لطف اندوز ہوتے ہیں کہ اللہ کا قرآن سنتے ہیں, نبی پاک کی حدیث سنتے ہیں, علماء کے درس سنتے ہیں. تو آپ نے اس طاقت کو کہاں خرچ کیا ہے؟ تو یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں, سر سے لے کر پاؤں تک بال ہیں, ہاتھ ہیں, پاؤں ہیں,
دیکھنے کی قوتیں ہیں، سننے کی قوتیں ہیں، بولنے کی قوتیں ہیں، چکھنے کی قوتیں ہیں، سونگنے کی قوتیں ہیں. تو اب آپ کا کام یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ نے مجھے یہ نعمت تو دی ہے، لیکن کیا میں اس کی فرما برداری میں خرچ کر رہا ہوں یا نافرمانی میں خرچ کر رہا ہوں. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ، حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے ملک بھی دیا، نبوت بھی دی، صوت عظیم بھی عطا فرمایا، ایک ایسا صوت کے پہاڑ بھی آپ کے ساتھ تسبیح کہے اور اڑتے ہوئے پرندے بھی رک جائیں. وقال ابو عثمان النهدي ما سمعت صوتا صوت صنج ولا بربط ولا وتر ناصر من صوت ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه. حضرت ابو عثمان النهدي فرماتے تھے میں نے کسی، یعنی گانے کے جو آلات ہوتے ہیں، بربط ہوتا ہے ان کا، کوئی اپنے وتر کہتے ہیں وہ جو کھینچتے ہیں دھاگے سے، وہ پتہ نہیں اس کو کیا نام ہوتا ہے اس کا، بار صورت یعنی فرمایا اس کی آواز میں نہیں اتنی اچھی آواز جیسی اللہ نے ابھی موسیٰ کو دی تھی، ایسے کسی ساز سے بھی آواز نہیں پیدا ہوئی. یعنی ساز جو ہے نا، مختلف ساز ہوتے ہیں، کہیں ہارمونیم ہوتا ہے، کہیں بانسری ہوتی ہے، کہیں وہ رسی کھینچ کھینچ کے اس کو آواز نکالتے ہیں. فرمایا میں نے ایسی آواز کسی کی نہیں سنی جیسے اللہ نے ابو موسیٰ کو دی تھی. اللہ پاک فرماتے ہیں عجبال وبی ماہو والطیر وعلنا له الحدید اوبی اے سبیہ. اللہ نے پہاڑوں کو حکم دیا کہ تم بھی میرے داؤد کے ساتھ تسبیح کہو. یاد رکھو یہ خاص معجزہ ہے، ورنہ تو ہر چیز تسبیح کہتی ہے، تو پھر کوئی خاص بات تو نہ ہوئی نا. لیکن اللہ نے یہاں پہاڑوں کو جو حکم دیا، یعنی خاص بات ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام ذکر کرتے، تسبیح کرتے، تو پہاڑ بھی ساتھ ذکر میں شریک ہو جاتے. اسی لیے علماء نے، اسی لیے بعض اولیاء اللہ نے مجالس ذکر جو ہے کہ جتنی بڑی جماعت ذکر کرتی ہے تو اس میں اللہ کی رحمتیں پیدا ہوتی ہیں. اور اس کے بعد فرماتی ہیں قال ہو ابن عباس و مجاہد وغیر واحد وزعم ابو میسرة انہ بمعنى صبح بلسان الابشر وفی هذا نظر. اسی کو حضرت ابن عباس اور حضرت مجاہد نے فرمایا. ابو میسرہ فرماتی ہیں کہ اوبی کا معنی لغت حبشہ میں ہوتا ہی یہ ہے کہ صبح تسبیح کہو، لیکن مفسر فرماتے ہیں مجھے اس میں اعتراض ہے، اللہ کا قرآن عربی ہے اور اس کا ہر کلمہ عربی ہے. فَإِنَّ التَّعْوِيبَ فِي اللُّغَّةِ هُوَ التَّرْجِيعُ فَأُمِرَتِ الْجِبَالُ وَالطَّيْرُ أَن تَرْجِعَ مَعَهُ بِأَصْوَاتِهَا. اب مفسر فرماتا ہے کہ اصل میں لغت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو تعویب کا معنی ہوتا ہے ترجیع. ترجیح معنی آواز کا واپس آنا. آپ دیکھیں نا کبھی کسی گنبد نما عمارت میں کھڑے ہو کے آواز دیں تو آواز فوراً لوٹ آتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں ترجیح، آواز کا لوٹنا. تو یہاں معجزہ یہ ہے کہ اللہ نے حکم دیا پہاڑوں کو بھی اور پرندوں کو بھی کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام ذکر کریں، تسبیح کہیں، تو تم بھی اسی کے ساتھ جواب دو، یعنی جیسے وہ کہہ رہے ہیں تم بھی اسی طرح کہو. وقال ابو القاسم عبد الرحمن ابن اسحاق الضجاجی فی کتابہ الجمل فی باب النداء منہ یا جبال اوبی معہ ایسیری معہ بالنہار کلہ والتعویب سیر النہار کلہ والاسار سیر اللیل کلہ وہذا لفظ وہو غریب جدا لما آل غیرہ. اب فرماتی ہیں کہ ابو القاسم عبد الرحمن ابن اسحاق نے بھی لکھا ہے، وہ فرماتی ہیں کہ یا جبال اوبی معہ کا معنی کہ دن میں پہاڑوں کا حضرت داؤد کے ساتھ چلنا. وہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ جو ہے تعویب، اس کا معنی ہوتا ہے سیر النہار، دن میں چلنا. اگر لفظ اسعاد، اس کا معنی ہوتا ہے رات میں چلنا. لیکن مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بالکل قول غریب ہے، ہم نے کسی سے کبھی سنا ہی نہیں ایسا قول کہ اب بھی کا معنی ہو کہ پہاڑ چلنا دن میں. اصل بات وہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت
داؤد علیہ السلام کو معجزہ عطا فرمایا کہ جب آپ ذکر کریں تسبیح کریں تو پہاڑ آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں، یعنی پہاڑ بھی وہی کہیں، وہی جواب دیں. آپ نے کہا سبحان اللہ، سب کہیں سبحان اللہ. تو آپ دیکھیں کہ ایک پیغمبر ہے لیکن سب پہاڑ جواب دے رہے ہیں. تو اسی لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ بعض اہل اللہ جو تھے نا وہ ذکر کرتے ہیں اور پھر ساری جماعت وہ کلمہ دہراتی ہے، تو کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی ان آیات سے استدلال کیا ہے. وَإِن كَانَ لَهُ مُسَاعِدَةٌ مِّنْ حَيْثُ اللَّفْظِ فِي اللُّغَّةِ. اب مفسر فرماتا ہے کہ لغت کے اندر تو اس معنی کا یعنی قول ملتا ہے، لَكِنَّهُ بَعِيدٌ فِي مَعْنَى الْآيَةِ هَاهُنَا، لیکن آیت کے معنی کے اندر یہ قول جو ہے بالکل بعید ہے. وَالصَّوَابُ أَنَّ الْمَعْنَى فِي قَوْلِهِ أَوِّبِي مَعَهُ وَيْرَجِّعِي مُصَبَّحَةً مَعَهُ كَمَا تَقَدَّمَ اللَّهُ أَعْلَمُ. اب مفسر فرماتے ہیں کہ صحیح قول یہ ہے، صحیح بات یہ ہے کہ جب داؤد تسبیح کہیں تم بھی تسبیح کا جواب دو، یعنی جب آپ کہیں سبحان اللہ تم بھی کہو سبحان اللہ، جب آپ کہیں الحمدللہ تو تم بھی کہو الحمدللہ. تو یہ بھی حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ ہے کہ آپ کے صرف لشکر انسانوں کے تابع نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑوں کو بھی مسخر فرما دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پرندوں کو بھی مسخر فرما دیا ہے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ. قَالَ الْحَسَنُ الْبَصْرِي وَقَتَادَةَ وَالْأَعْمَشُ وَغَيْرِهِمْ كَانَ لَا يَحْتَاجُ أَن يُدْخِلَهُ نَارًا وَلَا يَضْرِبُهُ بِمِطْرَقَةٍ بل كان يفتله بيده مثل الخيوط. اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی معجزہ عطا فرمایا کہ لوہے جیسی چیز کو اللہ نے حضرت داؤد کے ہاتھوں میں نرم فرما دیا. اس لیے حضرت حسن بصری، حضرت قتادہ، حضرت عمش فرماتی ہیں کہ جب آپ زرہ بناتے تھے تو آپ لوہے کو آگ میں نہیں ڈالتے تھے کہ آگ میں ڈالیں گرم ہو پھر اس کو موڑا جائے، نہیں، آپ تو ایسے بنتے تھے جیسے دھاگے سے بات بھولی جاتے، جیسے عام دھاگے کو جدھر چاہو موڑ دو، لوہے کو جدھر چاہتے تھے موڑ دیتے تھے. تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو معجزہ عطا فرمایا. کتب اسرائیلیہ میں یعنی روایات ہیں، وہ اس میں کوئی شک نہیں ہوتا کہ روایات اسرائیلیہ جو ہیں قابل اعتماد نہیں ہوتی، لیکن علماء معلومات میں اضافے کے لیے نقل کر دیں کہ بھی کوئی اگر عقیدہ نہیں، عقیدے پہ زد نہیں پڑتی، کسی ایک قرآن اور حدیث کے حکم کی مخالفت نہیں ہوتی، لیکن ہمیں کوئی فائدہ ہو رہا ہے، معلومات ہو رہی ہیں، تو اسے نقل کر لکھتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے آسمان زمین بنائے اور پھر زمینوں کو جمانے کے لیے ان پہ پہاڑ رکھے، والجبال اوتادن، تو ملائکہ حیران ہوئے اور نے کہا کہ یا اللہ یہ پہاڑ تو بڑی سخت چیز ہے، اتنے سخت پہاڑ اور پتھر اور یا الہ العالمین اس سے بھی آپ نے کوئی سخت چیز بنائی ہے، پیدا فرمائی ہے مخلوق میں آپ نے فرمایا گیا. تو ملائکہ نے کہا یا اللہ پہاڑوں سے کیا چیز سخت ہے، پتھر ہے اسے کیا سخت، آپ نے اللہ نے حکم دیا بھی لوہا. اب جب فرشتوں نے لوہے کو دیکھا کہ بھئی یار لوہا تو ایسی چیز ہے کہ پہاڑ پہ مارا اس کو بھی توڑ دیتا ہے، انہوں نے کہا ہاں اللہ واقعی یہ تو بڑی سخت چیز ہے، دیکھا نہیں آپ کتنے کتنے پہاڑ تھے، کتنے پہاڑ توڑ توڑ کے میدان بنا ڈالے. تو انہوں نے کہا کہ میرا مولا واقعی پہاڑ ہم نے سمجھا بڑا سخت ہے، لیکن یہ لوہا تو اس سے بھی سخت ہے، لیکن اس سے بھی آپ نے کوئی سخت چیز بنائی ہے جو لوہے سے بھی زیادہ ہو طاقت میں؟ اللہ نے فرمایا کہ ہاں. تو ملائکہ نے پوچھا مولا وہ کون سی چیز ہے؟ اللہ نے فرمایا آگ، لوہے کو ڈالو آگ میں، جب لوہے کو آگ میں ڈالا پانی ہو گیا. اب فرشتے حیران ہو گئے کہ یا اللہ واقعی آپ تو احسن الخالقین ہیں، ایسی چیز بنائی گئی تو لوہے کو پگھلا دیتی، اب اس کے اوپر بھی کوئی چیز ہے؟ فرمایا ہاں اس پہ پانی ڈالو آگ بجھ جائے گی.
یا اللہ یہ تو بہت بڑی چیز ہے. اور پانی سے بھی اوپر آپ نے کوئی چیز پیدا فرمائی. اللہ نے فرمایا ہاں ہوا ہے, دیکھو اس پانی کو رہنے دو, ابھی ہوا چلائیں گے خشک ہو جائے. کہا مولا یہ تو بڑی تیری قدرت کے کمالات ہیں, بڑی سخت چیزیں. اور کوئی چیز ہے جو ہوا سے بھی زیادہ اہم؟ فرمایا ہاں وہ انسان پیدا کیا, ہواؤں پر بھی سفر کرے گا, ہواؤں کو مسخر کر ڈالے گا. سلیمان کا تخت اڑتا ہے, ہوا تابع ہے, اڑاؤ اڑاؤ, اتارو اتارو. تو اللہ نے ایسی مخلوقات پیدا کی ہیں جو ایک سے ایک بڑھ کے ہیں, اور ہر مخلوق کے اندر اتنی اللہ نے حکمتیں رکھی ہیں. مثلا آپ صرف پہاڑ پر اگر تحقیق کرنی شروع کریں تو آپ کی زندگی ختم ہو جائے. کہ اللہ نے پہاڑ کتنے قسم کے بنائے ہیں, پہاڑوں کے کتنے رنگ ہیں. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ وَبِيدٌ وَحُمُرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ وَغَرَابِيبُ سُودٌ. اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ہم نے پہاڑوں میں کیسے رنگ, کوئی سفید ہے, کوئی سرخ ہے, کوئی سیاہ ہے, کوئی تھوڑا سرخ ہے, کوئی تھوڑا سیاہ ہے, کوئی زیادہ سیاہ ہے, کوئی زیادہ سرخ ہے, کوئی بالکل سفید ہے, کوئی سفید اور سیاہ ملا ہوا ہے. رنگ دیکھ کے آدمی حیران. اچھا پھر ہر پہاڑ کی الگ خصوصیت ہے. بعض پہاڑ جو ہیں بالکل خشک ہیں, ان پہ کچھ بھی نہیں. بعض پہاڑ ایسے ہیں ان پہ درخت ہیں, سبزہ ہے, لہلہار ہے, وہ بھی پہاڑ ہے. اچھا بعض پہاڑ ایسے ہیں ماشاءاللہ کہ اللہ نے ان میں گندھک کے اثرات رکھے ہیں, یعنی ان کے اندر جو چشمے نکلتے ہیں نا وہ آگ کی طرح گرم ہوتے ہیں. لوگ وہاں جا کے غسل کرتے ہیں, جن کو جلد کی خارش کی بیماریاں ٹھیک ہوں, دو چار دن وہاں غسل کرے ساری بیماری ختم. اچھا اسی طرح اللہ نے بعض پہاڑوں میں مقناطیس رکھا ہے جو کھینچتا ہے. آپ مکے سے جدہ جائیں, طائف جائیں نا, تو آپ کے کان بند ہو جائیں. اسی لیے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب اس قسم کے پہاڑوں پہ چڑھائی ہو نا تو منہ میں کوئی چیز رکھ لو کھاتے رہو, تاکہ منہ ہلاتے رہو وزن تمہارے کان ختم ہو جائے. یہ اسی لیے چونگ منہ میں رکھ لیتے ہیں نا, اس کو چباتے رہتے ہیں. تو اگر اسی طرح جب جہاز ٹیک آف کر رہا ہو یا جہاز لینڈ کر رہا ہو تو لازم اس منہ کو ہلاتے رہیں, ورنہ کان ختم ہو جائیں گے. سب سے اچھی بات یہ ہے, کیا چمنگم کھانی ہے یا کیا یہ گولیاں رکھنی ہیں, تسبیح پڑھتے رہو سبحان اللہ سبحان اللہ, منہ ہلتا رہے گا کہ نہیں ہلتا رہے گا. اللہ کا ذکر کرتے رہو, قرآن شریف پڑھنا شروع کر دو, سورت آیت الکرسی پڑھ دو, سورت یاسین پڑھ لو, جہاد بھی اتر گیا تم نے, قرآن بھی پڑھ لیا, ثواب بھی کما لیا. تو اللہ کی حکمتیں ہیں یا پہاڑ. اچھا اسی طرح پہاڑ دیکھیں کہ بالکل کالا پتھر ہے. اسی طرح پہاڑ دیکھیں کہ ان کے سینے کے اندر اللہ نے زمرد جیسا قیمتی پتھر رکھا, اس کے اندر اللہ نے یاقوت جیسا قیمتی پتھر رکھا, اس کے سینے کے اندر اللہ نے ڈائمنڈ یعنی ہیرے جیسا الماس جیسی چیز رکھی ہے کہ پہاڑوں کو کھود کھود کے تین تین میل نیچے تک چلے جاتے ہیں اور ہیرے ملتے ہیں, اور ایک ایک ہیرا جو ہے 2,00,000, 10,00,000, 20,00,000 کروڑوں تک بھی چلا جاتا ہے. حالانکہ وہ کیا ہے, کھود کھود کے پہاڑ بات کہتے ہیں, وہ تو اندر کا گویا ایک جلا ہوا کولا ہوتا ہے, اس کے اندر وہ چیز ہے, لیکن وہ کتنی قیمتی ہے کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. اچھا پھر اس میں بھی اللہ نے کوالٹیز رکھی ہیں کہ بعض جو ہے ہیرے نکلیں گے تو وہ پیلا ہوگا, یلو ہوگا, بعض وائٹ ہوگا, بعض بلیو اینڈ وائٹ ہوگا, پھر اس کی جو سفیدی ہے وہ کیا اے ہے, بی ہے, سی ہے, ای ہے, کس درجے کی ہے. اچھا پھر وہ دیکھیں آپ بظاہر یعنی وہ ایک ہیرا ہے, ایک پتھر چھوٹا سا, شیشے پر ایسے لکیر کھینچے شیشے کو کاٹ دے گا. اچھا اس کا ذرہ سا توڑ کے منہ میں ڈال لیں, انشاءاللہ جب 24 گھنٹے میں بندہ مر جائے گا. اسی لیے تمہارے حکیم کشتے بناتے ہیں نا ہیرے کے, جیسے مرنا ہو ضرور لے لیں, جو تنگ آیا ہوا ہو نا
تو بڑا آسانی سے مر جاتا ہے، سارا اندر وہ چیر پھاڑ کے رکھ دیتا ہے. اس کا کام یہ ہے کہ وہ شیشے کو کاٹ دیتا ہے، تو جسم کیا چیز ہے؟ یہ سارے اللہ پاک رحم، ہر لوگ تھے کسی زمانے میں، اطباء تھے کسی زمانے میں، ایسے طبیب گزرے ہیں جنہوں نے ہیرے کو محلول بنا دیا، ہیرے کو یعنی ایسا انہوں نے بنایا کہ وہ چھوٹے سے بچے کو بھی کھلا دے تو کچھ، لیکن وہ حکیم حکیم مر گئے. اب ایک بالکل یعنی کسی بھی حکیم کا کشتہ بنا ہوا کبھی نہیں کھانا، کشتہ کھاؤ گے تو انشاءاللہ کشتہ ہو جاؤ گے. اس لیے بزرگوں کا فرمان ہے کشتہ مخل کشتہ شوی، کشتہ نہ کھانا ورنہ کشتہ ہو جاؤ گے انشاءاللہ. تو اس لیے اب یہ صرف پہاڑ پہ آپ شروع کر دیں تحقیق، بڑے بڑے لوگوں نے پی ایچ ڈی کیا ہے پہاڑوں پہ، تحقیق کی ہے انہوں نے پہاڑوں پر، اور پھر پہاڑوں کو اللہ نے یہ دیکھیں کہ زمین کو جمانا ہے، ٹھیک ہے، لیکن زمین کے اوپر رکھے ہیں، نیچے نہیں رکھے. کمال قدرت ہے، مطلب دیکھو نا، نیچے رکھ دیتے پھر بھی تو زمین ٹھہر جاتی نا. جیسے آپ مکان بناتے ہیں تو نیچے بنیاد بناتے ہیں نا، پہلے نیچے پلر لگاتے ہیں اس کے اوپر آپ بنیاد ہیں، اللہ نے اس کے اوپر رکھ دیا. زمین کو حکم ہے کہ اس کا بوجھ بھی اٹھاؤ اور ہلو بھی نہیں. رواسیہ من فوقہا، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم نے بوجھ رکھا، من فوقہا کہنے کی کیا ضرورت تھی، ورنہ تو کہہ دیتے نا. تو اشارہ کیا اللہ نے کہا نیچے ہوتا، لوگ کہہ رہے نہیں جی نہیں، وہ زمین تو پہاڑوں پہ ٹکی ہوئی ہے نا، اس میں کیا کمال ہے، نیچے پہاڑ بڑا بدری ہے اس کے اوپر زمین رکھ دی گئی ہے. اللہ نے نہیں، تو ہم نے اوپر رکھا ہے، نیچے نہیں رکھا اس کے. رواسیہ من فوقہا وبارک فیہا. تو اس لیے اچھا، اسی طرح اگر آپ پرندوں کی تحقیق کریں تو لاکھوں قسمیں ہیں پرندوں کی، آدمی کا دماغ ہل جائے. ایسے ایسے پرندے ہیں آپ نے کبھی زندگی میں دیکھے نہیں ہوں گے. بعض بعض پرندوں کی قیمت دس دس لاکھ روپے ہے. ہمارے لیے تو بڑی بات ہے، ایک باز جو ہوتا ہے نا، اچھا دس لاکھ بیس لاکھ تیس لاکھ میں بک جاتا ہے. اور پھر اللہ نے ہر پرندے میں الگ خصوصیات ہیں، یعنی مرغی ہے اس کے خصائص الگ ہیں، بٹیرا ہے الگ ہے، تیتر ہے الگ ہے، تلور ہے الگ ہے، مور ہے الگ ہے، اور مرغا بھی ہے الگ ہے. ہر پرندے کے خصوصیات الگ ہیں، رنگ گوشت کا رنگ الگ ہے، ذائقہ الگ ہے، پھر بھی بندہ خدا کو نہ مانے تو اس سے بڑا جاہل کوئی ہے؟ پھر بھی بندہ جا کے قبروں پہ سجدے کرے تو اس سے بڑا بد نصیب پھر کوئی نہیں کہ زمین اس پہ رہے، رزق اس کا کھائے اور سجدے غیروں کو کرے. ایسے باقی کو خدا نہیں بخشتا، پھر اس کے لیے بھی جہنم تیار. اسی لیے قرآن ان الاغلال فی اعناقہم والسلاسل یصعبون، اللہ حکم دیتی ہے کہ پھر میرے ان باغیوں کو پاؤں میں زنجیر نہیں، گلے میں زنجیریں ڈال کے کھینچو، ان کو پاؤں کے بل نہیں سر کے بل چلاؤ جہنم. صحابہ حیران ہو گئے کہ یا رسول اللہ، کوئی بندہ سر کے بل کیسے چلے گا؟ اور فرمایا اللہ کے بندو، جو پاؤں پہ چلا سکتا ہے وہ سر کے بل بھی چلائے گا. یوم یصعبون فی النار علی وجوہہم ذوقوا مس سقر. اس لیے یاد رکھے ہمیشہ کہ کسی ایک نعمت پہ بحث کرنی شروع کر دو نا، تیری زندگی ختم ہو جائے گی، علم ختم نہیں ہوگا. کسی ایک چیز پہ بحث شروع کر دو، پتھر پہ کر دو، جبال پہ کر دو، طیور پہ کر دو، ہواؤں پہ کر دو، پانی پہ کر دو، کسی ایک چیز پہ تم تحقیقی محنت شروع کر دو، زندگیاں ختم ہو جائیں گی، اللہ کی قدرتیں ختم نہیں ہو سکتی. اسی لیے قرآن کہتا ہے نا کہ کلو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ سارے دریا سیاہی بن جائیں اور سات دریا اور بھی اتنے بڑے مل جائیں، ساری دنیا کے درخت کلمے مل جائیں، تو قدرت کی کلمات ختم نہیں ہو سکتی، اس کی صفات ختم نہیں ہو سکتی، اس کی قدرتیں ختم نہیں ہو سکتی. تمہارے دریا ختم ہو جائیں گے، کلمے ٹوٹ جائیں گی، لکھنے والے تھک جائیں گے، اللہ کی صفتیں ختم نہیں.
اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو یہ معجزہ عطا فرمایا تھا. بلکان یفترہ بیدہ, آپ لوہے کو اپنے ہاتھ میں ایسے بنتے تھے جیسے کسی دھاگے سے بنا جاتا ہے. ولہذا قال تعالی انعم الصابغات وقدر فی السرد. صابغات من الدرع, جس کو ہم ذرہ کہتے ہیں. قال تعالی اول من عملاب الخلق, یہ ذرہ بنانے کا کام جو ہے سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام نے کیا ہے. وَإِنَّمَا كَانَتْ قَبْلَ ذَلِكَ صَفَائِهَا, حضرت داؤد سے پہلے لوگ ایسے لوہے کی ایک چادر رکھ لیتے تھے, لیکن یہ زرہ بنانا کہ کڑیاں بنانا اور کڑیوں کو کڑیوں میں جوڑنا اور باقاعدہ جیسے ایک جیکٹ بن جائے, قمیض بن جائے, یہ حضرت داؤد علیہ السلام نے شروع فرمائی ہے. وقال ابن ابی حاتم حدثنا علی بن حسین قال حدثنا ابن سماع قال حدثنا ابن زبرت عن ابن شوطب قال كان داود عليه السلام يرفع في كل يوم درعا فيبيعها بستة آلاف درهم الفين. سلام ایک ذرا جو بناتے تھے آپ 6,000 درہم میں بیچتے تھے, 2,000 اپنے اور گھر والوں کے خرچ کے لیے اور 4,000 کی کھانے آٹا لے کے بڑی گھی والی روٹیاں بنا کے بنی اسرائیل کو کھلاتے تھے. اللہ نے فرمایا انعم الصابغات وقدر فی السرد, هذا ارشاد من الله تعالى لنبيه داود عليه السلام في تعليمه صنعة الدروع. وقال مجاهد في قوله وقدر في السرد, اي لا تدق المسمار فيقلق في الحلقة ولا تغلده فيقسمها واجعله بقدر. اللہ نے تعلیم دی حضرت داود علیہ السلام کو کہ ذرہ کیسے بنانی ہے. مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, حضرت مجاہد فرماتی ہیں کہ ایسا باریک ایسا مسمار ایسا نہ ہو جو حلقے میں پھنس جائے, اتنا باریک نہ ہو جو نکل جائے, اتنا موٹا نہ ہو جو پھنس جائے, اندازے سے بناؤ تاکہ وہ اس کے کڑوں کو جو مسمار لگائیں گے میخے لگائیں گے نہ بہت موٹی نہ بہت باریک. وقال الحکم لا تغلط یقسم بلا تو دکھو فیقلق, بالکل موٹا بھی نہ ہو باریک بھی نہ ہو. وحاقدہ روان قطادہ وغیر واحد. وقال علی ابن ابی طلحہ بن عباس سرد حلق الحدید, انہوں نے فرمایا سرد کہتے ہیں وہ کڑے لوہے کے بنے ہوئے. وقال بعض میں یقال الدرع مسرودۃ اذا کانت مسمورۃ الحلق واستشهد بقول الشاعر. اور بات فرماتی ہیں کہ وہ زرہ مسرودہ کا کیا معنی جو جس میں یعنی کیلے لگائی گئی. وعلیہما مسرودتان قضاہما داؤد اوسن السوابغ تبعو. وقد ذکر الحافظ ابن اساکر فی ترجمت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام من طریق اسحاق ابن بشر وفیہ کلام وان نبی الیاس عن وہب بن منبہ ما مضمونہ ان داؤد علیہ السلام کان یخرج متنکرا ویسر رکبان عنہ عن سیرتہ فلا یسر احدا الا اثنا علیہ خیرا فی عبادتہ وسیرتہ وعدلہ علیہ السلام. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ وہب ابن منبہ کی روایت سے یہ بھی آیا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام رات کو بھیس بدل کے اپنے شکل میں تھوڑی تبدیلی لا کے پھرتے تھے, لوگوں سے پوچھتے تھے کہ داؤد کیسا آدمی ہے. لیکن اصل میں بات پھر یہ ہوتی تھی کہ ہر سوال سے پوچھتے, فلا یسأل احدا, آپ جس سے بھی پوچھتے ہیں وہ حضرت داؤد کی تعریف کرتا کہ آپ بہت اچھے ہیں, بڑے عدل والے, بڑے رحم والے ہیں. قال بعث اللہ تعالی ملکا فی صورت رجل, اللہ تبارک و تعالی نے فرشتے کو بھیجا انسان کی شکل میں. فلقیہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام وسأله کما کان یسأل غیرہ, حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے بھی پوچھا جیسے لوگوں سے پوچھتے تھے.
فقال هو خير الناس لنفسه ولأمته. اس بندے نے کہا کہ حضرت داؤد بہت اچھا آدمی، اپنی ذات میں بھی اچھا ہے، اپنی امت کے لیے بھی بہت اچھا ہے. الا ان فیہ خزۃ لو لم تکن فیہ کان کاملا، لیکن اس کے اندر ایک کمی ہے، اگر وہ نہ ہوتی تو پھر بڑا کامل مکمل انسان ہوتا. قال ما هي، حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ کمی کیا ہے. قال یاکل ویطعم یاله من مال المسلمین، یعنی بیت المال. اس نے کہا کہ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خرچہ جو ہے وہ بیت المال سے لیتی ہیں، اگر خود کما کے کھاتے نا تو پھر کمال کو پہنچ جاتے. حالانکہ بیت المال سے لینا جائز ہے. وَإِنَّ ذَلِكَ نَزَّلَ دَاوُدَ عَلَيْهِ السَّلَامَ إِلَى رَبِّهِ عَزَّ وَجَلَّ فِي الدُّعَاءِ أَنْ يُعَلِّمَهُ وَمَنْ بِيَدِهِ يَسْتَغْنِي بِهِ وَيَغْنِي بِهِ إِيَالَهُ. اب حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے کوئی ایسی چیز کا علم عطا فرما جو میرے اور میرے گھر والوں کے رزق کے لیے کافی ہو جائے. قفاف علان اللہ عز و جل لہ الحدید، اللہ نے آپ کو معجزہ دیا، اللہ نے آپ کے ہاتھوں میں لوہے کو نرم کر دیا. وَعَلَّمَهُ صَنْعَةَ الدُّرُوعِ، اللہ پاک نے آپ کو زرہ بنانے کی تعلیم دی. فَعَمِلَ الدُّرُوعَ اَوَّلَ مَنْ عَمِلَا، سب سے پہلے زرہ بنانے والے حضرت داؤد علیہ السلام ہیں. وَقَالَ اللَّهُ تَعَلَىٰ نِعْمَ الْصَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ وَقَدِّرْ فِي سَرْدِيَانِ مَسَامِيدَ الْحِلَقِ قال وكان يعمل الدرع بزائر طفا من عمله درع باها فتصدق بثلثها. آپ زرہ بناتے تھے اور بیچتے تھے، اور اپنے خرچ کے علاوہ آپ اس کا ثلث جو ہے وہ خیرات کر دیتے. مشتری بھی ثلثیا ما یکفی ویا لہو فامسک الثلث یتصدق به یوما الی ان یعمل غیرہ. آپ اس کو تین حصوں میں، ایک اپنے لیے، ایک بنی اسرائیل کے لیے، ایک رکھ لیتے تاکہ جب تک دوسری درہ بنے وہ خیرات کرتے رہتے. وقال ان اللہ تعالی اعطی داؤد شیئا لم یعطہ غیرہ من حسن الصوت، اللہ پاک نے جو آپ کو آواز دی تھی ایسی آواز اللہ نے کسی کو بھی عطا نہیں فرمائی. انه كان اذا قرأ الزبور تتبع الوحوش اليه حتى يؤخذ بها على كرامات نفر، آپ جب زبور پڑھتے تو جنگل کے جانور بھی قریب کھڑے ہو جاتے چاہے تو پکڑ لیں. وما صنعت الشياطين المزامير والبرابط والسنوج، اور شیطانوں نے جتنے آلات بنائے ہوئے ہیں، بینسری ہے، ہارمونیم ہے، فلا ہے، اور ان کی آواز بھی کچھ نہیں تھی آپ کی آواز کے مقابلے پہ. الا علی اصناف صوتہ علیہ السلام وقان شدید الاتحاد وقان لا افتتح الزبور بالکراد کانہ ینبغ فی المزامیر وقان قد اوتی سبعین مزمارا فی حلقہ. اللہ نے گویا آپ کے گلے کے اندر 70 مقام رکھا تھا کہ ہر قسم کی آواز میں حسن پیدا ہو جائے. وقول تعالی وعملوا صالحا فی الذی آتاکم اللہ تعالی من النعم، اللہ نے حکم دیا کہ داؤد ہم نے جو نعمتیں دی ہیں اس کے شکر کے اندر ایسے عمل کرو جو عمل صالح ہوں، اللہ کے حکم کے مطابق ہوں. انی بما تعملون بصیر، اے مراقب لکم بصیر بعمالکم واقوالکم لا یخفا علی من ذلک شیء. اللہ پاک نے فرمایا داؤد علیہ السلام انی بما تعملون بصیر، جو کچھ بھی تم کرتے ہو میں دیکھتا ہوں، اللہ کے آگے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں. لا یخفا علیہ خافیہ، اللہ پہ کوئی چھپی ہوئی چیز بھی نہیں چھپ سکتی. لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، آسمانوں اور زمینوں میں کوئی چیز نہیں جو اللہ سے چھپی ہو. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی وہ جانتا ہے،
اور جو تم نے دل میں چھپا کے رکھا ہے اس کو بھی وہ جانتے ہیں. تو ہر لہذا فرض یہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرو, اور شکر کرو گے تو اللہ اور دیں گے. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اللہ کی نعمتوں کا شکر کرو, اللہ نعمتیں اور بڑھا دیتے ہیں, اور اگر اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرو گے تو پھر اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے. اللہ کی نعمتوں کا شکر کیا ہے کہ وہ نعمتیں اللہ کی فرما برداری میں خرچ کریں, اللہ کی نافرمانی میں خرچ نہ کریں. فرمایا یہ نہیں ہوتا شکر کا معنی کہ وہ زبان سے کہ لا اللہ تیرا شکر, لا اللہ تیرا نہیں. اصل شکر یہ ہے کہ جو اللہ نے دیا ہے اللہ کے رستے میں لگے. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی ہر مسلمان کو شکر کی صحیح توفیق عطا فرمائے. اللہ اکبر. ایک آدمی نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دیا, پھر طلاق کے بعد یعنی دوبارہ اس نے اسی بیوی سے نکاح کر لیا, ٹھیک ہے, جائز ہے. پھر 6 سال کے بعد جھگڑا ہوا, جھگڑے کے بعد شوہر نے پھر بیوی کو طلاق دے دیا. اب وہ طلاق کے بعد بیوی اپنے والدین کے گھر میں ہے, اور شوہر اگر نکاح کرنا چاہے بالکل کر سکتا, 2 طلاق کے بعد بھی نکاح ہو سکتا ہے کوئی. ہاں جب 3 طلاق دے دے تو اب نکاح نہیں ہوتا, اب حلالہ ہونا ضروری ہے, بالکل نکاح کر لیں. اب دیکھو نا بھائی, اب اتنا تو میں میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں یہ سارے قصے پڑھتا رہوں. جموں کشمیر کا آدمی ہوں, آپ کو وہاں کے حالات ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ پھر گھر جا کے میں پڑھوں گا آرام سے. پڑھنے کے بعد ہی ہم چونکہ آپ وہاں رہتے ہیں, بہرحال انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. ابھی ہم تو بہرحال آپ وہاں رہتے ہیں, اندر کے آدمی ہیں جتنے آپ جانتے ہیں, ہم تو نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ کشمیر ہو, عراق ہو, فلسطین ہو, عرب ہے, عجم ہے, جو بھی ملک ہے افغان, اللہ مسلمانوں کی جان, مال, آبرو, عزت کی حفاظت. دشمنوں نے ایسا جال پھیلا دیا ہے نا, اب وہ دور کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں. ہم ایک دوسرے کو خود مار رہے ہیں اور دشمن آرام سے کھڑے. دشمن اتنا دانا ہے, اتنا ذہین دشمن ہے کہ وہ 50 سال پہلے ایک منصوبہ بناتے ہیں, اس پہ تھنک ٹینک ہوتے ہیں, اس پہ سوچنے والے لوگ ہوتے ہیں, اس کے عواقب پر غور کیا جاتا ہے کہ اگر یہ کریں گے تو کیا ہوگا, نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, اس کے بعد اس کو وہ ترتیب سے نافذ کرتے ہیں. انہوں نے ایسا اللہ معاف فرمائے, اللہ معاف فرمائے, اللہ معاف فرمائے, یعنی اسلامی بلاک میں, مسلمان کو کے ملکوں میں ایسا زہر بھرا ہے کہ اب ان کو ضرورت نہیں مسلمان, مسلمانوں سے خود لڑ رہا. مرنے والا بھی مسلمان ہے, مرنے والا بھی مسلمان. اب کہو اس کو کیا کہیں گے, آدمی تو مصیبت میں ہے نا. دونوں طرف کلمہ پڑھنے والے, اس کے لیے مارنے والا مرے یا یہ مرے, اس کا تو فائدہ ہے, اس کا تو دشمن مرا نا. مسلمان سوچنے کے لیے تیار. کوئی آدمی جو ان کو سوچنے کی دعوت دے کہ خدا کے بندو سوچو, کہیں ایسا تو نہیں ہم اس شاخ کو تو نہیں کاٹ رہے جس میں خود بیٹھے ہوئے ہیں, تو فوراً کہہ دیں گے ہاں دیکھو یہ تو بالکل مداہن ہے, یہ حق نہیں کہتا, سچی بات نہیں کرتا, بالکل یہ دشمنوں سے ملا. انا للہ و انا, دعا کریں بس اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. اللہ تبارک و تعالی
اچھا اللہ کو بھی تو ہم نے ناراض کیا ہوا ہے، دعائیں کیسے قبول ہوں بھائی؟ دیکھو نا، ہم نے کوئی ایسا کام ہے، یعنی آپ ایمان سے کہیں، مسلمان ملکوں پر نظر ڈالیں، جو عورت کا لباس ہے، جو عیاشی ہے، عریانی ہے، فحاشی ہے، شراب ہے، شباب ہے، حرام کاری ہے، بے حیائی ہے، ایک چینل کھول لیں، انہوں نے آپ کے لیے یعنی 400-400 چینل کھولا ہوا ہے کہ تمہیں گمراہ اور برباد کرنے کے لیے، ایک ڈش لگا کر ٹی وی دے دو گھر والوں کو، انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر سارا گھر برباد ہو جائے گا، کسی استاد کی ضرورت نہیں، ایک استاد ٹی وی کافی ہے، انسان کو شیطانی وسوسوں سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کا ذکر، کیونکہ جب آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے، تم جتنا اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھو گے شیطان بھاگے گا، چلتے پھرتے لا الہ الا اللہ سبحان اللہ الحمدللہ لا حول ولا قوت الا باللہ درود شریف جب پڑھو گے شیطان کیا کرے گا؟ اچھا، جتنا وسوسہ ڈالے تم زیادہ پڑھو، جتنا وسوسہ ڈالو ایک تسبیح اور بڑھا دو، وہ کہتے ہیں بھی اس کو مت چھیڑو، بس اس کو رہنے دو اپنے حال میں، نعت پڑھنا، حضور کی نعت پڑھنا بالکل جائز ہے، بلکہ صحابہ حضور کے سامنے کھڑے ہو کے پڑھتے تھے، اللہ کے بندے نعت پڑھنے سے کس نے منع کیا ہے؟ لیکن یہ نعت جو شرک والی ہو وہ حرام ہے، وہ نعت جو فلمی دھنوں پہ بنائی جائے وہ حرام ہے، وہ نعت جو باجی اور ساز کے ساتھ پڑھی جائے وہ حرام ہے، وہ نعت جو عورتوں کی آواز میں پڑھی جائے اور غیر مرد سنے وہ حرام ہے، نعت پڑھنا تو حرام نہیں۔ اما ہوا کہاں ہے؟ مجھے اپنی دادی کا پتہ نہیں، تو اما ہوا کو میں کہاں سے ڈھونڈ کے لے آؤں؟ نہیں، کیا کرنا ہے؟ یعنی رہ گیا کچھ سجدہ، رہ گیا اما کی قبر پہ جا کے دینا ہے؟ ہاں مجھے آپ بتائیں گے، چلو اما ہوا کی قبر مل گئی، کیا کرو گے؟ کوئی وجہ بھی تو بتاؤ نا جی کہ مجھے یہ فائدہ ہوگا۔ کہتے ہیں جدے میں ہے اللہ والوں، کہتے ہیں کہ اسی لیے جدے کو جدہ کہا جاتا ہے، دادی کی جگہ، تو اللہ عالم، لیکن کوئی صحیح روایت نہیں ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام بھی جدے میں دفنے، لیکن یہ بھی روایت غلط ہے۔ کچھ زیادہ روایات ہیں کہ جبل ابی قبیس میں دفنے، اللہ عالم۔ لیکن تمہیں آخر ضرورت کیا ہے قبریں ڈھونڈنے کی؟ مجھے یہ تو بتاؤ نا، بس قبروں کے پیچھے پھر رہے ہیں کہ وہ قبر کہاں ہے اور وہ کہاں ہے۔ بالوں پر یا داڑھی پہ مہندی لگا، کالا رنگ نہ ہو، باقی جو رنگ مرضی ہے لگائیں، کوئی دکھاوا شکاوا نہیں، سنت ہے، حضور کا حکم ہے، حدیث میں ہے، ترمذی شریف میں، غیر الشیب ولو بشیء، حضور نے فرمایا اپنی سفیدی کو تبدیل کرو کسی چیز سے۔ کسی نیک بندے کا وسیلہ، اس نیک بندے کے پاس جا کے اس سے کہیں کہ میرے لیے دعا کرو، یاد رکھو یہ کوئی منع نہیں، کہ اللہ کے کسی بزرگ ہے، کوئی عالم ہے، کوئی ولی اللہ ہے، اس کے پاس جائیں کہ حضرت میری پریشانی ہے یا کوئی مسئلہ ہے، دعا کریں، ٹھیک، کوئی مسئلہ نہیں۔ اسی طرح اعمال صالحہ کا وسیلہ دینا کہ یا اللہ میں نے جو طواف کیا ہے خالص تیری ذات کے لیے کیا ہے، اگر یہ عمل سارے تیرے یہاں مقبول ہے تو اس کی وجہ سے ہم پہ رحم فرما دے، اس میں بھی کوئی جھگڑا نہیں، کوئی اختلاف نہیں، تمام ائمہ کے نزدیک جائز۔ یعنی توسل بالاعمال الصالحہ جو ہے تمام ائمہ کے نزدیک جائز ہے۔ اسی طرح زندہ لوگوں کے بعد جا کے ان سے دعا کی درخواست کرنا، اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں۔ ہے وسیلہ کہ کسی کی موت کے بعد ہم اس کا وسیلہ پکڑیں کہ یا اللہ فلا شہید کا واسطہ، فلا پیغمبر کا واسطہ، فلا ولی کا واسطہ،
تو اس کے اندر جمہور ائمہ کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ کرے ایسی بات. گو بعض لوگ اس کو جائز کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں چونکہ شہید زندہ ہے تو زندہ سے توسل جائز ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی زندہ ہیں, اللہ کے نبی احیا ہیں, جب احیا ہیں حیات ہیں تو, لیکن وہ احیا ہیں, ہمارا ایمان ہے, لیکن احکام تو نہیں ہے نا. احکام عالم دنیا کے الگ ہیں اور عالم برزخ کے الگ ہیں. تو اس لیے ان کے لیے ہم وہ احکام مرتب نہیں کریں گے جو دنیا کی حیات پر مرتب ہوتے تھے. اب دنیا کی حیات میں تو حضور ہر نماز پڑھتے تھے, ہر نماز میں مسجد میں آتے تھے, جماعت کے ساتھ پڑھتے تھے. اب ہم کہیں کہ وفات کے بعد بھی آپ ہر نماز میں جماعت کے ساتھ آ کے پڑھتے ہیں, تو یہ بات ہمیں نہیں کہنی. تو اس لیے بہرحال احتیاط اسی میں ہے کہ جب بھی دعا مانگیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں چھوٹے سے چھوٹا, بڑے سے بڑا مسئلہ قرآن کے ذریعے یا اپنے نبی کے ذریعے سمجھا دیا. اب وضو کرتے ہیں آپ, حضور پاک نے وضو کرنا سکھایا کہ نہیں سکھایا؟ تو اسی طرح سارے قرآن پاک میں نظر ڈالیں, ہر پیغمبر کی دعا ہے, حضرت ابراہیم کی دعا ہے, حضرت یونس کی دعا ہے, حضرت نوح علیہ السلام کی دعا ہے, آدم علیہ السلام کی دعا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے, موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے, میرے مدنی پاک کی دعائیں ہیں, سارا قرآن میں دعائیں بھی موجود ہیں, لیکن کسی دعا میں لفظ وسیلہ استعمال نہیں کیا گیا. ربنا آتنا فی الدنیا, ربنا لا تزغ قلوبنا, ربنا لا تؤاخذنا, ربنا آتنا ما وعدتنا, یعنی ساری قرآنی دعائیں دیکھ لیں. اور پھر میرے پاک نبی رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب دعائیں کی ہیں تو براہ راست اللہ سے دعائیں کی ہیں. اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس. اللہ کے نبی نے براہ راست اللہ سے دعائیں کی ہیں, اللہم الم تنصرنا الیوم. تو لیکن کبھی بھی حضرت آدم یا حضرت ابراہیم یا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وسیلہ نہیں پکڑا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, احتیاط اسی میں ہے. گو بعض علماء اس کے قائل ہیں, اس کو جائز سمجھتے ہیں, ہم ان کے بارے میں کوئی نعوذ باللہ نفی نہیں کرتے, نہ ان کو برا کہتے ہیں, نہ ان کے بارے میں کوئی لفظ غلط زبان سے نکالتے ہیں. علمی تحقیق ہے, علم میں اختلاف ہوتے ہیں, لیکن جمہور کا مسئلہ یہی ہے کہ جب بھی دعا مانگو براہ راست اللہ سے دعا مانگو, اور جتنی خالص دعا ہوگی, جتنی تیرے دل سے آواز نکلے گی, وہ سارے کام ہوں. اچھا, دوسری بات یہ بھی یاد رکھو کہ دعا بھی مانگو اور اسباب پر بھی عمل کرو. یہ نہیں کہ صرف اسباب پہ رہو اور دعا چھوڑ دو, یا دعا پہ رہو اور اسباب چھوڑ دو, تو یہ غلط بات. کیا مانا, ایک آدمی بیمار ہے تو علاج بھی کراؤ اور اللہ سے دعا بھی. اچھا, یہ بھی نہ سمجھو کہ جی ہم دوا کرا رہے ہیں, بس ٹھیک ہے, بہت اچھا ڈاکٹر ہے, آدمی ٹھیک ہو جائے گا, تو دواؤں سے ٹھیک نہیں ہوگا جب تک اللہ شفا تعالیٰ فرمائے. اس لیے یاد رکھیں, اسباب پر بھی عمل کریں اور ساتھ دعا پر بھی عمل کریں. اور عقیدہ بھی یہ رکھیں کہ اگر اس دوا میں اللہ نے شفا ڈالی تو مجھے شفا دے گا, ورنہ ساری زندگی دوا کھاتے رہو کچھ بھی نہیں ہوگا. کہتے ہیں جی کہ آج کل لڑکیاں نعت کہتی ہوئی نظر آتی ہیں. بہرحال ناجائز ہے, عورت کے لیے قرآن پڑھنا ناجائز ہے, امام بننا ناجائز ہے, اذان دینا ناجائز ہے, تو نعتیں پڑھنا جائز ہے. عورت کو کیوں منع کیا گیا کہ اذان بھی نہ دے, کہ اس کی آواز پہ بھی پردہ ہے, کہ اس کی آواز سے فتنہ نہ پھیلے. اسی لیے حکم ہے کہ عورت امام نہ بنے, عورت زور سے تلاوت قرآن نہ کرے. تو پھر نعت پڑھنے کا کیا منع ہے؟ جو چیز منع ہے وہ منع ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نعوذ بك ان جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استر عوراتنا, امن روآتنا, خفف لواتنا,
اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين، اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين، اللهم اصلح نياتنا ونيات المسلمين، اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين الراشدين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم.